السلام علیکم ناظرین، آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ سے آگاہ کرتے چلیں کہ شردھا کپور دبئی پہنچ گئی، اور شردھا کپور کیوں دبئی پہنچ گئی، وہ بابر اعظم سے ملنے کے لیے پہنچ گئی اور شادی کرنے کے لیے. پوری تفصیلات جاننے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی مرتبہ وزٹ کر رہے ہیں تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ یہ گھنٹی کے نشان کو بھی آل پہ لگا دیں. تو آپ کا قیمتی وقت ضائع کیے بغیر بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب. تو آپ کو بتاتے چلیں کہ شردھا کپور دبئی بابر اعظم سے شادی کرنے کے لیے آئی، اور اس نے ایک بگ شو انٹرویو میں جواب دیا ہے اور اعتراف کیا ہے کہ میں بابر اعظم سے شادی کرنے کے لیے آئی ہوں، اور اچانک اس لیے آئی ہوں کیونکہ اگر بابر اعظم اپنے ملک واپس چلا گیا تو یہ پھر مجھے کوئی رپلائی نہیں دے گا. تو پوری عوام کے سامنے میں ایسے پتہ کروں گی کہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے یا نہیں. تو اس نے انٹرویو میں جواب کہا ہے کہ بابر اعظم سے میں شادی کروں گی، اور شادی کیے بغیر دبئی سے واپس نہیں جاؤں گی، میں شادی کروں گی اس کے بغیر واپس نہیں جاؤں گی. تو مجھے دیجیے اجازت، میں ملوں گا نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.